محترم حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج عید الفطر کا دن ہے، خوشی کا دن ہے۔ اس خوشی کے موقع پر صفا خدمت ٹرسٹ کی جانب سے نو نگر میں قید قیدیوں کے لیے اور وہاں کے اسٹاف کے لیے دوپہر میں کھانے کا انتظام کیا گیا ہے، جس میں 30 کلو بریانی بنائی گئی ہے اور ساتھ ہی ساتھ میٹھے کے طور پر شیرخرمہ بھی دیا جا رہا ہے۔ انشاءاللہ آج دوپہر میں وہاں پر جا کر تقسیم کیا جائے گا، اور ماشاءاللہ آج وہاں پر عید کی نماز بھی ادا کی گئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے اس کام کو قبول فرمائے، اور ساتھ ہی ساتھ جن حضرات نے اس کام کے لیے تعاون کیا ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کی جان میں مال میں برکت عطا فرمائے۔